الحمد لله الذي فضل العلم والعلماء وجعل التقوى معيار المقربين والفضلاء. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، رواه البخاري. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: يا أبا سفيان، جئتكم بكرامة الدنيا والآخرة، فتركتكم على محجة بيضاء ليلها كنهارها، أو كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. محترم طلباء عزام، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر انسان کی فطرت میں ایک صفت رکھی ہے کہ وہ احسان دمن ہوتا ہے، بشرطے کہ اس کی فطرت مسخ نہ ہوئی ہو اور اس کی فطرت مدم نہ پڑ چکی ہو. وہ احسان کرنے والے کے احسان کو یاد رکھتا ہے، اور وہ احسان کرنے والے کے سامنے اپنے سر کو جھکاتا ہے. یہ صفت فقط انسانوں میں ہی نہیں بلکہ جانوروں کے اندر بھی ہوتی ہے. یہ کتا اپنے مالک کا وفادار ہوتا ہے، اور گھوڑا اپنے مالک کی خدمت کرتا ہے. محسن آدم اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے، محسن انسانیت اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے. فطرت کی ایک آواز ہے کہ محسن کے سامنے سر کو جھکایا جائے. ہم پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے کتنے سارے احسانات ہیں. سب سے بڑا اللہ تعالیٰ کا احسان ہم پر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں علم الہی کے لیے قبول فرمایا. یہ بہت بڑی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک سنت اور ایک ترتیب ہے. اللہ تعالیٰ اپنی سنت کو بدلتا نہیں، اللہ تعالیٰ اپنے طریقے کو بدلتے نہیں. وَلَن تَجِدَ لِسُنَّتِ اللَّهِ تَبْدِيلًا. اللہ تعالیٰ کی سنت بدلتی نہیں. اللہ تعالیٰ جب کسی بندے کو کوئی نعمت عطا فرماتا ہے تو نعمت دینے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں سے شکر کا مطالبہ کرتے ہیں، شکر کا تقاضا کرتے ہیں. اگرچہ وہ نعمت نبی کو عطا فرمائی ہو، انبیاء علیہ السلام کو عطا فرمائی ہو، تو انبیاء علیہ السلام سے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نعمت کا شکر کا تقاضا کرتے ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نبوت عطا فرمائی، رسالت سے منتخب کیا، توریت ہاتھ میں دی، تو اللہ نے ان سے شکر کا تقاضا کیا. قال یا موسیٰ انی اصطفیتک علی الناس برسالاتی وبکلامی فخذ ما آتیتک وکن من الشاکرین. کہ موسیٰ، ہم نے آپ کو منتخب کیا رسالت کے لیے، نبوت کے لیے، لو توریت ہاتھ میں پکڑو، فخذ ما آتیتک وکن من الشاکرین، اور میرے شکر گزار بندے بن جاؤ. اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کو بھی کہا: بل اللہ فاعبد وکن من الشاکرین. محمد عربی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم، آپ اللہ تعالیٰ کی عبادت کیجئے اور میرے شکر گزار بندے بن جاوے. اللہ تبارک و تعالیٰ بندوں سے شکر کا تقاضا کرتے ہیں. ابھی یمنا نگر کا بہت بڑا اجتماع تھا، الحمدللہ اللہ قبول فرماوے. ہندوستان سے بڑے بڑے اکابر تشریف لائے تھے، اور ایک ہجوم تھا انسانوں کا اپنی پیاس کو بجانے کے لیے. دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا تعلق ملے، اللہ تعالیٰ کی محبت ملے، اور دل کے اندر ایمانی حیات آوے، اس لیے پورا مجمع وہاں پہنچا تھا. ہماری جماعت بھی گجرات سے آئی تھی، ہم بھی وہی تھے.
آپ کو پتہ ہے اجتماع میں نہ کوئی سونے کا ٹھکانہ ہوتا ہے, ہر اعتبار سے تھکاوٹ ہی تھکاوٹ ہوتی ہے. وہاں سے ہم یہاں آئے رائے پور میں, حضرت مفتی عبد القیوم صاحب دامت برکاتہم العالیہ کے پاس استفادے کی نیت سے دعا کے لیے, اور شاہ عبد الرحیم صاحب رائے پوری رحمۃ اللہ علیہ کی قبر اطہر کی زیارت کے لیے, شاہ عبد العزیز صاحب رحمۃ اللہ علیہ, مفتی عبد الرحیم صاحب رحمۃ اللہ علیہ, بڑے بڑے اکابر علوم و نبوت وہاں سوئے ہوئے ہیں. اس کے بعد چونکہ جس علاقے میں بات کر رہا ہوں یہ اہل علم کا علاقہ ہے, علماء ہے, صرحاء ہے, یہاں میرے لیے بات کرنا بھی مناسب نہیں اور تھکاوٹ بھی بہت تھی. مجھے تو پتہ نہیں, ہم تو سونے کا سوچ کے آئے تھے, مہمان کا نہ دیکھا تکیے پڑے ہیں کہ مغرب کی نماز کے پڑھتے ہی سو جائیں گے. لیکن حضرت والا مولانا اختر صاحب دامت برکاتہم العالیہ, اللہ پاک ان کی عمر کو برکت نصیب فرمائے, ناچیز کو اگر کہا کہ اللہ کے نبی کے مہمان آپ کے انتظار میں ہیں, مدرسے کے طلبہ جو رسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے مہمان آپ کے انتظار میں ہیں, اور مجھے اچانک ایسیڈیٹی کا بہت پرابلم ہوا سفر میں, میں نے کہا تھوڑا دودھ پی کے میں تھوڑا آرام کروں, تھکا ہوا تھا. لیکن جب پتہ چلا کہ طلبہ منتظر ہے, میں بھی ایک طالب علم ہوں, اور علماء اور طلباء کا آپس میں بیٹھنا مذاکرہ کرنا اس سے بہت بڑا رفع ہوتا ہے اور اس سے تھکاوٹ بھی دور ہو جاتی ہے. حضرت مولانا محمد الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ جب میوات کے جلسوں میں جاتے تھے تو میوات کے اجتماعات میں میوات کی گرم گرم لو, بیل گاڑی کا سفر, بڑے بڑے اکابر علوم و نبوت جمع ہے, حضرت مفتی کفایت اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ, شیخ الحدیث مولانا محمد زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ, حضرت مولانا عبد القادر صاحب رحمۃ اللہ علیہ, مولانا حسین محمد رحمۃ اللہ علیہ, مولانا علی میاں رضوی رحمۃ اللہ علیہ, مولانا منظور نعمان رحمۃ اللہ علیہ, ان کی جماعت جا رہی تھی, اور گرم گرم میوات کی لو جلسا دینے والی آنکھ. تو شیخ الحدیث رحمۃ اللہ فرمایا حضرت جی کو, حضرت جی میری ایک رائے ہے کہ میں اوپر چادر کو ڈال دوں بیل گاڑی پر تاکہ میوات کی گرم گرم لو سے کم حفاظت تو ہو جائے. لیکن اس اللہ کے بندے کے عزائم, فرمایا شیخ تم کو گرمی لگتی ہیں, میں تو میوات کے اس جلسے میں اس سفر میں باد نسیم کی ہواؤں کو محسوس کر رہا ہوں, جنت کی باد نسیم کی ہواؤں کو, میں تو جنت کی خوشبو کو محسوس کر رہا ہوں, اور اللہ کے راستے کے گرم گرم جھکے جب میرے بدن پر لگ رہے ہیں تو مجھے صحابہ کرام کے تبو کے سفر کی یاد کو تازہ کر رہا ہوں. شیخ فرماتا رحمۃ اللہ کے علیہ جب یہ بات فرمائی حضرت نے تو سارے کے سارے علماء بڑے بڑے مشائخ کے دل میں ایک اچانک ایک شعور پیدا ہوا, بیداری آئی, ایمان حرارت گرمی ہوئی. فرماتے ہم نے کوئی پردہ نہیں کیا اور ہم دیوار کے جلسے کی بیل گاڑی کے سفر میں جنت کے مزے لوٹ رہے تھے. یہ تو بڑا اجر کا کام ہے طلبا کے پاس بیٹھ کر ان سے باتیں کرنا, بیان کرنا نہ ہمیں آتا ہے اور نہ طلبا کے سامنے بیان کیا جاتا ہے, بیان تو عوام کے سامنے ہوتا ہے. جو نصیحت ہوتی ہے جس نصیحت سے ایمان والوں کو نفع پہنچتا ہے, وذکر فإن الذکر تنفع المؤمنین, کہ آپس میں بیٹھ کر مذاکرہ کرو کہ مذاکرہ کرنا ایمان والوں کو نفع دیتا ہے, تنفع ایمان والوں کو نفع دیتا بھی رہے گا, مداری کا سیکھا ہے, ایمان والے نفع اٹھاتے ہیں نفع اٹھاتے رہیں گے. علم کا مذاکرہ, دین کا مذاکرہ, یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے. تو میں کہہ رہا تھا اللہ تبارک و تعالیٰ کی سنت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بندوں سے نعمت کے شکر کا تقاضا کرتے ہیں. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ داؤد علیہ السلام کو بڑی نعمت عطا فرمائی, وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُدَ وَسُلَيْمَانَ عِلْمًا, تو ان دونوں نے اللہ کا شکر ادا کیا, وَقَوْلَ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي فَضَّلَنَا عَلَىٰ كَثِيرٍ مِّنْ عِبَادِهِ الْمُؤْمِنِينَ. یہ شکر اللہ تعالیٰ کی بڑی صفت ہے. جب سلیمان علیہ السلام جو تخت پر بیٹھے, جب بلقیس نے ارادہ کیا کہ میں سلیمان علیہ السلام کے ہاتھ پر اسلام کو قبول کروں, تو سلیمان علیہ السلام نے دیکھا کہ میں تخت پر بیٹھا ہوا ہوں, اب بلقیس آ رہی ہے ملک یمن سے, ملک شام آ رہی ہے. ہم جب یمن میں گئے تھے 2 سال پہلے تو ہم نے قوم سبا کا علاقہ اور وہ تخت اور معبد شمس سب دیکھا مغرب میں,
اللہ کے راستے میں تھے, وہاں مدرسہ بھی ہے ماشاء اللہ, اور وہاں کا جو مرکز ہے وہ بنا ہوا ہے کھیت میں جہاں قوم سبا کے باغات تھے. مغرب سے لے کر حضرموت 8 گھنٹے کا بائک کا راؤنڈ ہے, بائک کا راستہ ہے. کتنے لمبے لمبے باغات تھے کہ سورج کی کرنیں نیچے نہیں اترتی تھیں. لقد قاد لسبقین فی مسکنہم آیا جنتان عن یمین و شمال کلوا من رزق ربکم واشکروا لہ بلدۃ طیبۃ ورب غفور, بلدۃ طیبۃ ورب غفور, پاکیزہ شہر ہے. علماء نے تفسیر کی اس کی, مفسرین نے, تو کوئی پسو نہیں, کوئی سانپ نہیں, کوئی بچھو نہیں, لیس اقرب ولا حیا, بچھو نہیں, سانپ نہیں. اور جیسے مغرب میں تم انٹری کرتے ہو تو وہاں لکھا ہوا ہے بلدۃ طیبۃ ورب غفور, لیکن سب سے زیادہ مچھر وہی تھے. پورے یمن میں کہیں ہمیں مچھر نہیں ملے, لیکن جیسے مغرب میں انٹری کی اور مغرب میں انٹر ہوئے تو وہاں پورا مغرب مچھروں سے بھرمار تھا. کیوں؟ اللہ تعالیٰ کی نعمت کی ناشکری کی. تو نعمت کی ناشکری کے کرنے کی وجہ سے اللہ نے اوپر کی نعمتوں کو اللہ نے سلب کر دیا. کبھی کس کا تخت میرے پاس کون لاتا ہے؟ قال یا ایھا الملأ ایکم یأتینی بعرشھا قبل ان یأتونی مسلمین. میرے سامنے بلقیس کے تخت کو کون حاضر کرتا ہے؟ اس کے تقریباً اس کے اسلام میں داخل ہونے کے, اس کے اطاعت کرنے کے پہلے پہلے. تو ایک دیو بغل جنات والا جس کا نام تھا صخر, قال عفریت من الجن انا آتیک بہ قبل ان تقوم من مقامک وانی علیک لقوی امین. کہ اللہ کے نبی سلیمان علیہ السلام, آپ کے تخت پر اٹھنے سے پہلے پہلے میں تخت کو حاضر کر دوں بلقیس کے. اور بلقیس کا جو تخت تھا ملک یمن میں بہت چھپا ہوا تھا, سونا و چاندی و جواہرات سے بھرا ہوا, لیکن اس پر سپاہی تھے اور اس کو بالکل چھپایا ہوا تھا, کسی کی نظر نہیں پڑ سکتی تھی. اور کہاں میں طاقتور ہوں, وَإِنِّي عَلَيْهِ لَقَوِيٌّ أَمِينٌ, اتنی میرے اندر طاقت ہے کہ میں بلقیس کے تخت کو ملک یمن سے آپ کی خدمت میں حاضر کر سکتا ہوں. امانت دار بھی ہوں کہ اس کے اندر کوئی سونا چاندی اور کوئی ہیرا میرے کو چوری نہیں کر سکتا, امانت دار بھی ہوں. سلیمان نے فرمایا تو بہت ہی دیر ہو جائے گی. تو مولوی صاحب اٹھے کہ علماء کا مقام ہے. قال الذي عنده علم من الكتاب انا آتيك به قبل ان يرتد اليك طرفه. یہ کے پاس علم لدن تھا, علم الہی تھا, آصف بن برقیہ رحمت اللہ علیہ. یہ علم کتنی بڑی اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے کہ انسان علم کے راستے سے کہاں پہنچ جاتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ علم کی برکت سے, قرآن کی برکت سے اللہ انسانوں کو بھی بلند کرتا ہے, اور قرآن کریم کی برکت سے اللہ تعالیٰ قومیں کی قومیں اٹھاتے ہیں. کہ میں تمہارے سامنے پلک کے جھپکنے کے پہلے حاضر کروں, پلک کے جھپکنے کے پہلے تخت کو. فلما رآہ مستقرا عندہ, جیسے پلک جھپکی دیکھا بلقیس کا تخت سامنے پڑا ہے. ملک یمن کا ہے, روحانی طاقت ہے, بڑے روحانی طاقت اللہ والوں کے پاس جانے سے نصیب ہوتی ہے. یہ نسبت ہے, نسبت ہے, ارے تربیت کا علم ہے, یہ روحانی علم ہے, روحانی غذا ہے. جب پڑھنے کے زمانے میں ایک علم اور ایک تربیت, علم تو مل جاتا ہے لیکن علم کے ساتھ تربیت رہ ہوئی تو علم معلومات کی شکل میں ہو جاتا ہے. فلما رآہ مستقرا عندہ تو کیا فرمایا؟ قال ھذا من فضل ربی. جب دیکھا بالکل تخت میرے سامنے ہے تو یوں نہیں بتائیں میرے علم کی وجہ سے ہوا ہے کہ میرا وزیر کا, میرے وزیر کا اندر اتنی علم کی طاقت ہے. تو سلیمان میں علم کی کتنی طاقت ہوگی؟ نہیں. یہ جملہ کہاں جو ہمیں کہنا چاہیے, قول ھذا من فضل ربی, اے میرے رب کا فضل ہے. لیبلونی اشکر ام اکفر, میرا اللہ میرا امتحان لیتا ہے کہ میں اس نعمت پر اللہ کا شکر کرتا ہوں یا اللہ کی ناشکری کرتا ہوں. یہ شکر اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی صفت ہے. ہم مدرسہ اسلامیہ ریڈی تاجپورہ میں علم کی, علم حاصل کرنے اپنے گھر بار کو چھوڑ کے آئے ہیں. کوئی ماں اپنے بچے کو چھوڑنا نہیں چاہتی. جب آپ گھر سے نکلتے ہیں تو ماں اپنے آنکھوں سے آنسو بہاتی ہیں. ہر ماں کے رگ رگ میں اپنے بیٹے کی محبت ہوتی ہے, اللہ نے ڈالی ہے.
اور ماں کھیتوں میں کام کر کے مزدوری کر کے اپنے اولاد کو علم حاصل کرنے کے لیے گھر سے نکالتی ہیں کہ میرا بیٹا اللہ کی معرفت کو حاصل کرے اور میرے بیٹے کے ذریعے میں بھی جنت کماؤں اور عالم کے انسانوں کی پیاس بجھے. تو ماں مزدوری کر کے اپنے بیٹے کو علم پڑھاتی ہے. جب آپ گھر سے روانہ ہوتے ہیں تو ماں بیٹے کے سر پر ہاتھ پھیر کے گھر سے روانہ کرتی ہیں, لیکن گھر کے کونے میں جا کر ماں اپنے آنکھوں سے آنسو بہاتی ہے اپنے اولاد کی محبت میں. امام شافعی رحمۃ اللہ کے لیے بڑے امام ہیں, 14 سال کی عمر امام شافعی بن گئے تھے. حدیث کا علم اتنا استغراق تھا حدیث میں کہ بڑے بڑے علماء ان کے سامنے دانے تلمذ حاصل کرتے تھے, لیکن چونکہ ماں نے محنت کے ساتھ اپنے بیٹے کو علم دین پڑھایا تھا تو علم دین تربیت والا ان کی زندگی میں آیا تھا. تو جب رات کا وقت ہوتا جب گھر پر جاتے تھے تو اپنی بوڑھی ماں کے پیروں کو دباتے تھے اور اپنی بوڑھی ماں کے پیروں کو چومتے تھے اور اپنی بوڑھی ماں کے پیروں کو چاٹتے تھے. ان کی بوڑھی اما فرماتی, بیٹا امام شافعی تو عرب کا امام ہے, تو عجم کا امام ہے, امام العرب بر عجم ہے, اور تو میرے پیروں کو چومتا ہے, تو میرے پیروں کو چاٹتا ہے. امام شافعی رحمۃ اللہ فرماتے تھے, ماں میں تمہارے پیروں کو نہیں چاٹتا, میں تو جنت کی نعمتوں کو چاٹ رہا ہوں کہ ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے اور ماں تو نے مجھے علم پڑھایا ہے, میرے علم نے مجھے سکھایا ہے کہ ماں کی خدمت کرو, میرے علم نے مجھے سکھایا ہے کہ باپ کی خدمت کرو, مجھے میرے علم نے سکھایا ہے کہ استاد کی خدمت کرو, میرے علم نے مجھے سکھایا ہے کہ مربی کی خدمت کرو. یہ علم تربیت والا علم تھا. اتنے سارے طلبا ماشاءاللہ ہمارے اس مدرسے میں پڑھ رہے ہیں, اللہ نے جامعہ کو بڑا قبول فرمایا ہے. پڑھانے والے مدرسین بڑے مخلصین اور بڑے لمبی لمبی مدت سے اس مدرسے میں طلبہ کرام کو پڑھا رہے, درس دے رہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کو قبول فرماوے, اللہ ان کا سایہ قادر ہم جیسے گنہگاروں پر قائم و دائم فرماوے, اللہ ان کے عمر برکت نصیب فرماوے. اور ماشاء اللہ آپ کا آنا بھی بہت بڑی نعمت ہے. سفیان سوئی رحمۃ اللہ کے علیہ جب کسی مدرسے کے اوپر سے گزرتے تھے اور بچوں کی آواز ان کے کان میں پڑتی تھی پڑھنے کی, تو وہ رو کر اللہ کی فرماتی, اللہ میں تو گنہگار ہوں, ان معصوم بچوں کی زبان معصوم ہے, ان کا دل معصوم ہے, ان معصوم بچوں کی زبان پر قرآن تیرا کلام ہے, تیرے نبی کی باتیں خطیس ہے, یہ اللہ ان بچوں کی برکت سے سلطان سوئے جیسے بڑے گنہگار کو معاف کر. جوہری جوہر کو جانتا ہے کیا ہے, دنیا کے لوگ آپ کو جانے نہ جانے, اللہ تعالیٰ آپ کے آسمانوں کا قدر کرے گا. علم اللہ تعالیٰ کی بڑی صفت ہے. مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ نے ایک مرتبہ کراچی میں پھر تمام طلبا سے پوچھا, مطلب علم کس کو کہتے ہیں, علم کی تعریف پوچھا. تو طلبا نے الگ باتیں بتائی تو بچے بتا دی. فرمایا فرمایا علم اس کو بولتے ہیں کہ علم کو حاصل کرنے کے بعد عمل کے بغیر چین نہ ہو, علم کی تعریف ہے. ورنہ پھر اگر علم کے بعد عمل حصہ نہیں کرتا تو علم نے بلکہ معلومات ہے, اور معلومات تو گیہوں کے پاس بھی حدیث کی بھی ہے قرآن کی بھی ہے. علم قرآن کریم کا علم الہی کہ علم کو حاصل کرنے کے بعد آنکھوں کی آیت آنکھوں میں, زبان کی آیت زبانوں میں, کانوں کی آیت کانوں میں, دماغ کی آیت دماغوں میں, ہاتھ کی آیت ہاتھوں میں, پیر کی آیت پیروں میں, اخلاق کی آیت زندگی میں, ہماری ساری زندگی قرآن بن جائے گی. ابو درد رضی اللہ عنہ جا رہے تھے, ایک انسان نے عائشہ کو پوچھا, عائشہ بتاؤ قرآن کیا ہے, تو جانے والے صحابی قرآن ہے. ابو درد کو کہا, ابو درد یہ قرآن جا رہا ہے کہ ان کی ساری زندگی قرآن کے مطابق ہے, ان کا راتوں کا رونا قرآن کے مطابق ہے, ان کی زبان کے بول قرآن کے مطابق ہے. زبان کے بول یہ زبان پھول بھی ہے, یہ زبان زہر بھی ہے, یہ زبان شہد بھی ہے, اور یہ زبان تریاق بھی ہے, یہ زبان محبت بھی ہے اور یہ زبان نفرت بھی ہے. جب محبت کے ساتھ چلتی ہے تو خاندانوں کو آباد کر کے رکھ لیتی ہے, اور جب نفرتوں کے ساتھ چلتی ہے تو خاندانوں کو توڑ کے رکھ لیتی ہے. یہ زبان کا علم قرآن میں ہے. ایک صحابی عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مغرب کی نماز پر حضور جا رہے تھے مدینہ منورہ کی گلی میں,
راستے میں ملاقات ہو گئی تو آپ سے پہلا سوال کیا من نجات، نجات کیا ہے؟ تو آپ نے کہا عقبہ اگر دنیا اور آخرت میں اگر نجات چاہتے ہو کہ دنیا کے اندر بھی آپ کو نجات ملے اور آخرت میں بھی آپ کو نجات ملے تو تین عمل بتائے، املک علیک لسانک، اپنی زبان کو قابو میں رکھا کرو۔ پڑھنے کے زمانے میں ہمارا بولنا بہت ہی کم ہو، اختلاط مع الانام، بخلوں سے ہمارا اختلاط اتنا کم ہوگا اتنی علم میں یکسوئی ملے گی، علم میں یکسوئی جتنی ملے گی اتنا علم مضبوط ہوگا، جتنا علم مضبوط ہوگا وہ علم انسان کو عمل پر کھڑا کرے گا۔ علم کو حاصل کرنے کے بعد عمل کے بغیر چین نہ، وہ علم ہے، وہ علم ہے، وہ علم ہے، اور علم انسان کو گناہوں سے بچاتا ہے۔ انما یخشى اللہ من عباده العلماء، یہ حسر کے ساتھ بیان فرمایا کہ اللہ سے ڈرنے والے صرف علماء ہی ہوتے ہیں، طلبا علماء یہی ہیں، علم والے اللہ سے ڈرنے والے علماء ہی ہوتے ہیں۔ یا قرآن کریم نے جو لفظ استعمال کیا وہ خشیت کا کیا ہے، خوف کا نہیں کیا۔ خوف کے معنی بھی ڈر ہوتا ہے، خشیت کے معنی بھی ڈر ہوتا ہے۔ مل فرق بین الخوف والخشیہ، خوف اور خشیت دینا فرق کیا ہے؟ خوف اس کو بولتے ہیں جس سے ڈرے آدمی اس سے بھاگے، جس سے ڈرے اس سے، ہاں، وما تلک بیمینک یا موسیٰ، موسیٰ تمہارے دامنے ہاتھ میں کیا ہے؟ اللہ کہہ رہا ہے موسیٰ تمہارے دامنے ہاتھ میں کیا ہے؟ قال ہی عصای، عصا ہے، اتوکل علیہا وارش بها علی غنمی ولی فیہا مآرب اخرى تلک قال القها یا موسیٰ فألقاها فإذا هي حية تسعى قال خذها ولا قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى ولا تخف۔ فالمسجد صعب، فألقاها فإذا هي حية تسعى، مسجد دیگر صعب تو موسى ایسے بھاگے ولا مدبرا ولم يعقب، پیچھے مڑ کر بھی نہیں دیکھا، یہ کوئی دبول کے خلاف نہیں ہے، پیچھے مڑ کر ہی نہیں دیکھا۔ ولم يعقب، بلّا کا ترجمہ ہوتا ہے پیچھے مڑ کر کیوں نہیں دیکھا، کہ پیچھے مڑ کر دیکھنے میں رفتار کم ہو جاتی ہے، دوڑنے کی رفتار کم ہو جاتی ہے۔ اللہ نے کہا موسیٰ ادھر آؤ، قال القها یا موسیٰ فالقاها، قال خذها، پکڑو، میں اس کو اتنے بڑے سانپ کو میں پکڑوں؟ اللہ تعالیٰ نبیوں کی تربیت کرے علم کے راستے سے، خود ہاں، سبحان صاحب مونس ہے، خود ہاں، ولا تقب دریا نہیں، سنعید ہاں سیرت اول اولا، ہم کو پہلی حالت پر لوٹا دے گی۔ تو کہا موسیٰ کا نہیں، میرے پکڑ کے ساتھ اللہ نے کہا منہ سے پکڑی ہے، اتنا بڑا سب منہ سے پکڑی ہے، جیسے حضرت موسیٰ نے یوں کر کے خالی ہاتھ یوں کیا لکڑی بن گئی، کہ کیا لکڑی ہے کہ لکڑی، کہ نہ سانپ ہے نہ لکڑی ہے، بلکہ خدا کا حکم ہے، خدا چاہے لکڑی کو سانپ بنا دے، سانپ کو لکڑی بنا دے، کیا خوف کا لفظ ہے۔ خوف کا ترجمہ ہے جس سے ڈرے اس سے بھاگے، اور خشیت کا ترجمہ ہے جس سے ڈرے اسی کی طرف بھاگے، اللہ سے ڈرے تو اللہ کی طرف جاوے۔ انما یخشى اللہ من عباده العلماء، کہ اللہ سے ڈرنے والے صرف علم والے ہوتے ہیں، عوام نہیں ہوتی، کیونکہ علماء علم کو جانتے ہیں، اللہ کے خوف کو جانتے ہیں، اللہ کے صفات کو جانتے ہیں، صفت رحمان کو بھی جانتے ہیں، صفت قہار کو بھی جانتے ہیں، صفت رحیم کو بھی جانتے ہیں، صفت جبار کو بھی جانتے ہیں۔ نبی عبادی انی انا الغفور الرحیم، میرے بندوں کو بتا دو میں مغفرت کرنے والا رحم کرنے والا رہوں۔ بیٹا پھر میں تھا خانقاہ میں، تو کنتھر میں ہمارے قبل زما صاحب دامت بکر عالیہ کے خانقاہ میں رمضان میں ایک بہت بڑے مفتی صاحب آئے تھے، معتکف تھے، تو رمضان میں کلام اللہ کی سایہ پر تلاوت کرتے کرتے، بڑے قرآن کریم کو ہم پڑھتے ہیں مدرسے میں، یہ قرآن کریم ہدایت کی کتاب ہے، ہدل للناس بھی ہے، ہدل للمتقین بھی ہے۔ تو مجلس سے فرمایا جب بھی قرآن کریم کی تلاوت کیا کرو تو اس نیت سے کرو، اللہ تو نے قرآن کریم کو ہدایت کی کتاب بنائی ہے، اللہ تو میرے حصے کی ہدایت مجھے نصیب فرما دے۔ تو اللہ قرآن کریم میں جو ہدایت نامہ کتاب ہے، ہمارے حصے کی ہمیں ہدایت ملتی رہے گی،
حضرت علی فرماتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب میرے دل میں تمنا ہوتی ہے کہ میرا اللہ مجھ سے بات کرے تو میں نماز پڑھتا ہوں, کہ نماز میرا اللہ مجھ سے باتیں کرتا ہے, المصلی یناجی ربہ, کہ نماز پڑھنے والا اپنے پروردگار سے باتیں کرتا ہے, یناجی سرگوشی کرنا, تناجل ناجا یناجی سرگوشی, سر کو کان سے ملا کر بات کرنے کو عربی میں نجوہ کہتے ہیں. یا ایھا الذین آمنوا اذا تناجیتم, ہے قرآن میں, تو مصلی المصلی یناجی ربہ, نماز پڑھنے والا اپنے پروردگار سے سرگوشی کرتا ہے. پھر دل میں یہ تمنا ہوتی ہے کہ میں اللہ سے ڈائریکٹ بات کروں تو میں قرآن پڑھتا ہوں, کہ میرا اللہ مجھ سے بات کرے تو میں قرآن پڑھتا ہوں, جب قرآن میرا اللہ مجھ سے خود باتیں کرتا ہے. قرآن کریم ایک لذت کی کتاب ہے, ایک احکام نامہ ہے. ہاں لیکن بھائی ہم قرآن کریم کو سمجھنے کے لیے پڑھتے ہیں. مفتی صاحب اس آیت پر پہنچے, رب عبادی انی انا الغفور الرحیم, میرے بندوں کو بتا دو میں مغفرت کرنے والا رب ہوں, میں رحم کرنے والا رب ہوں. تو کھڑے ہو کے سب کو بتا رہے ہیں کہ میرے اللہ نے مجھے کہا ہے نبی عبادی. کیا قرآن کریم پر عشق کے ساتھ پڑھنے کا انداز عجیب ہوتا ہے کہ تم گھبراؤ نہیں, اللہ تمہارے گناہوں کو معاف کر لے گا. یہ مغفرت اللہ کی صفت غفار کو جانا علم نے, اللہ کی صفت رحیم کو جنمایا علم نے. نبی عبادی انی انا الغفور الرحیم, پھر کہا وان عذابی هو العذاب الالیم. جب قرآن کریم کو سمجھ کے پڑھو فراغت کے بعد بہت کام آئے گا. درس قرآن برابر سنو, قرآن کی شان نزول سب ہماری زبانوں پر ہو, قرآن کے علوم ہمارے دماغوں کے اندر ہو. یہ قرآن کی آیت ہم سے کیا کہنا چاہتی ہے؟ حضرت علی جب سب کے سب سفر میں تھے تو مولانا نے مجھے کہا کہ میں روزانہ قرآن کریم کی ایک آیت میں فصاحت و بلاغت کے اعتبار سے بہت دیکھتا ہوں کہ قرآن مجھے کیا کہنا چاہتی ہے. وقيل يا ارض ابلعي ماءك ويا سماء اقلعي وغيض الماء وقضي الامر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين. یہ قرآن کریم کی چھوٹی سی آیت میں آٹھ فصاحت کی قسمیں ہیں. ترجمہ سولہ کا ہے. جتنا قرآن کریم کو علم کے ساتھ پڑھتے رہیں گے قرآن کریم کا تدبر دماغ میں آتا رہے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ کی وسلم اللہ نے قرآن میں کہا ان لک فی النہار سبحا طویلا, نبی دن میں لمبا تیرنا ہے. مکہ میں تو پانی نہیں, جب اس آیت پر پہنچو تو سمجھو یہ آیت مکی ہے کہ مدنی ہے. مکی ہے تو مکہ میں تو پانی نہیں, کیا مطلب ہے تیرنے کا؟ ان لک فی النہار سبحا طویلا, لم یقل مشیا طویلا, لم یقل سعیا طویلا, بل قال سبحا طویلا. ان لک فی النہار سبحا طویلا, نبی میرے دل میں لمبا تیرنا ہے. چلنے والا آرام کر سکتا ہے, دوڑنے والا آرام کر سکتا ہے, سونے والا تیرنے والا آرام نہیں کر سکتا. کام بتا, کام کی ذمہ داری بتائی. جب آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم سے جبرائیل کو جب اصلی حالت میں دیکھا, دو مرتبہ دیکھا اصلی حالت میں, تو آپ گھبرا گئے اور گھبرا کر گھر پر آئے. حضرت جبرائیل دحیہ قلبی کی شکل میں زمین پر اترتے ہیں, دحیہ قلبی کی شکل میں. ایک مرتبہ ایک مستد احمد کی روایت ہے, دحیہ قلبی بیٹھے ہوئے تھے اور جبرائیل دحیہ قلبی کی شکل میں آئے. تو صحابہ نے کہا یا رسول اللہ ہادا دحیہ ہادا دحیہ, دو دحیہ جمع ہو گئے. تو آپ نے کہا ہادا کہ میرے صحابی ہیں, کہ جبرائیل امین ہے. ہمیشہ جبرائیل دحیہ قلبی کی شکل میں آتے تھے, لیکن دو مرتبہ آپ نے ان کو اصلی حالت میں دیکھا ہے. جب پہلی مرتبہ جب قرآن کی وحی آئی, اقرأ بسم ربک الذی خلق, غار حرا کی وحی. قرآن کریم بہت بھاری ہے بھائی, یہ تو میرے نبی کا دل تھا جس نے قرآن کریم کو وحی کو اپنے سینوں میں لے لیا. اگر یہ قرآن پہاڑوں پر نازل ہوتا پہاڑ ٹوٹ جاتے. لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله, ریزہ ریزہ ہو جاتے. یہ تو میرے نبی کا سینہ ہے جس سر نے پورے اللہ کے علم کو اپنے سینے میں لے لیا. ان علینا جمعہ وقرآنہ فإذا قرأناه فاتبع قرآنہ ثم ان علینا بیانہ. یہ تو میرے نبی کے سینے پورے قرآن کریم کو لے لیا. اور جبرائیل قیامت کتنی مرتبہ؟ ابن کثیر میں لکھا ہے 24,000 مرتبہ 23 سال کے عرصے میں ہوئی ہے. اللہ کے نبی کے پاس ایک فرشتے کا بار بار آنا روحانی طاقت کو لے کر, قرآن کریم کی وحی کو لے کر. تو جب یہ آیت نازل ہوئی آپ نے دیکھا جبرائیل کو, تو آپ گھبرائے اور کہا یا خدیجہ زمبلونی زمبلونی,
ایک روایت دس سری دی دس سری مجھے چادر اڑا مجھے ڈر لگ رہا ہے. اب چادر اڑ کر سو گئے. آدم بقرعید کے بعد بچے جب گھر سے آتے چادر اڑ کر سوتے ہیں روتے ہیں روتے ہیں تو بقرعید کے بعد سب کو گھریا جاتا ہے. گھر آنے کے بعد رونا یہ بھی سنت ہے. ہاں گھبراؤ نہیں, علم بائے بغیر مجاہدے کے حاصل نہیں ہوتا. آپ نے چادر اوڑھ کر سونا سنت ہے. حکیم اختر صاحب نے کتاب میں لکھا ہے اپنے مواعظ میں کہ تو انسان کو کبھی کوئی ٹینشن ہو جاوے غم آ جاوے تو غم کی حالت میں چادر کو اوڑھ کر سو جاؤ, یہ سنت ہے, اس سے غم ہلکا ہو جاتا ہے. تو خدیجہ نے فرمایا اے میرے پیارے شوہر کلا والله لا يعصيك ابدا, اللہ کبھی آپ کو رسوا نہیں کرے گا. آپ کی صفات سنائی اخلاق کی صفات, انک لتسل الرحیم وتقسم المعلوم, آپ تو غریبوں کا بوجھ اٹھانے والے ہیں, بیواؤں پر شفقت کرنے والے ہیں, یتیموں کے سر پر ہاتھ کرنے والے ہیں. آپ جیسے چادر کو اوڑھ کر سو گئے تو اللہ نے وحی بھیجی آسمان سے, یا ایھا المدثر, یہ چادر کو اوڑھنے والے نبی ہم نے آپ کو سونے نہیں بھیجا. قم قم حبیبی کم تنام الشمس والقمر لا ینام, نبی سورج بھی سوتا نہیں چاند بھی سوتا نہیں, اب سو گئے. قم فانذر, فا تاکیب عن الوسر کے لیے آتا ہے, کھڑے ہوتے ہی اپنی امت کو میرے بندوں کو جہنم کے عذاب سے ڈراؤ. ربک فکبر, اللہ تعالیٰ کی طاقت کو بیان کرو, اللہ تعالیٰ کی بڑائی کو بیان کرو, اللہ تعالیٰ کی طاقت کو بولو. آپ نے فوراً فرمایا یا خدیجہ الفراش لا راحت بعد اليوم, بستر کو یوں کر کے پھینکا, اے خدیجہ میرے بستر کو لپیٹ کے رکھ لو, آج سے میرے آرام کے دن چلے گئے, آج سے میرے سونے کے دن چلے گئے. ان قطع ایام النوم والراحہ, آج سے میرے آرام کے دن بھی چلے گئے اور آج سے میرے سونے کے دن بھی چلے گئے. لیکن آپ نے رونا شروع کیا, روتے روتے حتی تبل لحیتہ, آپ کی داڑھی تر ہوئی. پھر کہا یا خدیجہ میں تو اکیلا ہوں, اللہ نے مجھے پورے عالم کا نبی بنا کر بھیجا ہے. قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا, مجھے پورے عالم کا نبی بنا کر بھیجا ہے اور ہر جگہ سنم سنم کی صدائے ہیں. سمندروں میں دیکھو تو سنم کی آواز ہے, پہاڑوں میں دیکھو تو سنم کی آواز ہے, بیت اللہ میں سنم کی صدائے ہیں. یہ خدیجہ سنم کے ماحول میں سمجھ کی بات کو کون سنے گا؟ خدیجہ نے فرمایا یا رسول اللہ انت اول من تدعو انا اول من استجیب, اب دعوت دینے میں پہل کرے میں لبیک کہنے میں پہل کروں گی. سب سے پہلے اللہ کے نبی کی بات حضرت خدیجہ نے مانی, اور اتنی مانی اتنی مانی عزیز طلبہ کہ اپنے خدیجہ مکہ کی مالدار ترین عورت ہے, اپنے سارا مال میرے نبی کے دین پر خرچ کر دیا. ایک وہ دن آسمان و زمین نے دیکھا ہے کہ دو ظہر کے بعد کا وقت تھا, آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم گھر پر آئے تو گھر میں رونے کی آواز آئی. کون رو رہا ہے؟ کہ اللہ کے نبی آپ کی بچی یا ہمارے بھوک کے رو رہی ہیں, گھر پر پاپا مہمان بن کے آ چکا ہے. کون باپ اپنی بیٹی کے دکھڑے کو برداشت کر سکتا ہے؟ یہ تو محمد رسول اللہ کے لخت جگر ہے اور آپ کی بیٹیاں ہیں. زمین و آسمان سے قیمتی خاندان دنیا میں کوئی نہیں گزرا. آپ صفا پہاڑی پر گئے, صفا پہاڑی میں جبرائیل کھڑے تھے اور جبرائیل کو یوں فرمایا یا جبرائیل والذی نفس بیدہ محمد ما امثال اہل محمد کفت عما شعیر, اس ذات کی قسم اس کے قبض محمد عربی کی جان ہے. آج میری بچیاں گھر میں بھوکی ہیں, میرے پاس مٹھی جو بھی نہیں جس سے میں ان بچوں کے پیٹ کو بھر سکوں. علم لینے والے ایسے ہی مجاہدے سے علم حاصل کرتے ہیں, ان کے گھروں کا حال ایسا ہی ہوتا ہے. اللہ ہمارا بدلہ آخرت میں دے گا. ابو صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرے نبی کے صحابی, آپ نے فرمایا اگر کوئی انسان زمین پر زندہ چلتی ہوئی لاش کو دیکھنا چاہے تو ابو قحافہ کے بیٹے ابو بکر کو دیکھ لے. زندگی میں اتنا توازن تھا, علم اتنا تھا, گہرائی والا علم تھا, لیکن اتنا توازن تھا کہ میرے نبی نے فرمایا کہ جو انسان زمین پر زندہ چلتی ہوئی لاش کو دیکھنا چاہے ابو قحافہ کے بیٹے ابو بکر کو دیکھ لے. تفسیر کبیر جلد نمبر 2 میں لکھا ہے ابو صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ملک شام تجارت کرنے میں ایک خواب دیکھا. خواب کی تعبیر پوچھی تو وہاں کے راہب نے پوچھا مسلوک آپ کا نام کیا ہے؟ کہ اس میں ابو بکر. ایو شغلک, آپ کا کاروبار کیا ہے؟ کہ میں ایک تاجر ہوں. کہاں کے ہو؟ کہ مکہ مکرمہ سے ہو. تو آپ کے خواب کی تعبیر یہ ہے کہ آپ کی قوم ایک نبی پیدا ہوگا جس کا نام محمد ہوگا,
انت تكون وزیرته فی حیاته و خلیفته بعد مماته, آپ ان کی زندگی میں وزیر بنوں گے اور اس نبی کے دنیا سے رخصت ہونے کے بعد ان کے خلیفہ بنوں گے. یہ خواب کی تعبیر بتائی, اور ایک خواب کسی کو نہیں بتایا, لم یخبر احد من الناس, خواب کسی کو نہیں بتایا. جب اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے جب نبوت کا دعویٰ کیا, نبوت کا 40 سال میں اعلان کیا, آپ نے صرف نبوت کا دعویٰ کیا ہے, باقی آپ نے ہر جگہ لوگوں کو دعوت دی ہے, نرمی کے ساتھ, محبت کے ساتھ. عزیز طلبا, اپنے آنکھوں میں حیا کا کاجل لگاؤ, اور اپنے کانوں کو قرآن کے نغموں سے آشنا کرو, اور اپنے چہرے کو حضور والا چہرہ بناؤ, اور اپنے لباس کو حضور والا لباس بناؤ, اور اپنے ہاتھوں میں اللہ کے عشق کی ہتھکڑیاں ڈالو, اور اپنے پیروں میں اللہ کی محبت کی بیڑیاں ڈالو, اور اپنے گلے میں اللہ کی اطاعت کا گلوبند ڈالو, اور اپنے ماتھے میں رو رو کے اللہ کے سجدے کا جھومر سجاؤ, پھر دیکھو تم کیسے اللہ کے پیارے لگوں گے. اللہ بھی تم سے محبت کرے گا, نبی بھی تم سے محبت کرے گا. 40 سال کے نبوت کا اعلان کیا, 40 سال میں سامنے ابو صدیق ملے رضی اللہ تعالیٰ. ابو صدیق کو کہا اللہ کے نبی ابو بکر, ایمان قبول کرو میں اللہ کا نبی ہوں. تو پوچھا مت دلیل علی ما تدعی یا محمد, آپ کے نبوت کی دلیل کیا ہے کہ آپ اللہ کے نبی ہیں؟ تو میرے نبی نے فرمایا یا ابا بکر رؤیا التي رأیتها بالشام, میرے نبوت کی دلیل تیرا وہ خواب ہے جو تم نے ملک کے سامنے دیکھا تھا اور تم نے کسی کو نہیں بتایا تھا. میرے نبوت کے دل میرا وہ خواب ہے تیرا جو تم نے ملک کے سامنے دیکھا تھا, رؤیا التي رأیتها بالشام, اور تم نے کسی کو نہیں بتایا تھا. اب وہ صدیق کھڑے ہو گئے, فقام وعتنقه, میرے نبی سے معانقہ کیا, فقبله بين اعین الناس, اور اللہ کے نبی کی پیشانی پر بوسہ دیا. یا رسول اللہ, جان بھی حاضر ہے, مال بھی حاضر ہے, جان بھی حاضر ہے, مال بھی حاضر ہے. پھر ابو بکر میرے نبی کے ہو کر رہ گئے. میرے نبی نے فرمایا میں تمام صحابہ کرام کو انگلی کر کے ان کے اخلاق میں سے کمی نکال سکتا ہوں, ابو عبیدہ بن جرہ اور ابو صدیق تمہارے اخلاق میں کوئی کمی نہیں نکال سکتا. جب مدرسے کے پڑھنے کے زمانے میں علم کو مضبوط کریں, زندگی عمل والی بنا لیں, عمل والی بنانے کے بعد اس کو پورے عالم میں پہنچانے کی نیت کرے. میرے نبی نے فرمایا انما كنت بعثت مبلغا وانما بعثت معلما, میں معلم بنا کر بھی بھیجا گیا ہوں اور میں مبلغ بنا کر بھی بھیجا گیا ہوں. آپ کے ردی تاج اثر کے بعد جب ہمارا وقفہ ہوتا ہے, مدرسے کی چھٹی ہوتی ہے, ہمارا فرمان طارق جمیل صاحب فرماتے ہیں, ہم طائف میں ساتھ میں تھے, کہ مدرسے کے اندر ہمارے ان کا پورے عربی بچے بولتے, وہاں آپ کو عربی سیکھنی ہے, ملکوں میں بہت عربی کی ضرورت ہے, بچے آپس میں عربی بولو, ٹوٹا پھوٹا بولو, زبر کی جگہ زیر بولو, زیر کی جگہ زبر بولو, کوئی آپ کو پکڑے گا نہیں, لیکن مدرسے میں مشق کرو عربی لسان کی, چونکہ عربی تکلم تمرین سے حاصل ہوتا ہے. اور عرب علماء آپ کے منتظر ہیں, عرب کا مجمع آپ پیاسا ہے, پیاسا دین کو سیکھنے کے لیے, عربی کرو, عربی سیکھو. اثر کی نماز کے بعد جب آپ کو وقت ملے تو ریڈی تاج پورا کی جب آپ تفریح جاتے ہو, تفریح تین طلبہ, چار طلبہ, پوری بستی میں سلام کرو لوگوں کو, سلام سے محبتیں بڑھتی ہیں. اولا ادلکم علی شیء اذا فعلتموه تحاببتم افشوا السلام بینکم, اس کے بعد لوگوں کو دعوت دو, ان کو قلب کی دعوت دو, ان کو ایمان کی دعوت دو, ان کو عمل کی دعوت دو. آج دل ٹوٹ چکے ہیں, دل غلاظتوں کے گٹر بن چکے ہیں, دل کی رگ رگ میں اندھیرا ہے, دل گلستہ نہیں ہے, دل پر محنت کرنے کی ضرورت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ کی وسلم صحابہ کی دلوں پر محنت فرمائی اور صحابہ کے دل چمکدار بن گئے. امتحن اللہ قلوبهم للتقوى, اللہ نے ان کے دلوں کا امتحان لیا, سارے صحابہ کے دل کی رگ رگ میں تقویٰ بھرا ہوا تھا. عزیز طلبہ, آج ہر گھر بجلی کے کمکموں سے روشن ہیں, پر دل کالی رات سے زیادہ تاریک ہیں, مصنوعی کہے گونجتے ہیں پر دل خون کے آنسو روتا ہے, چہرے ان کے چمکتے ہیں پر دل کے اندر ویرانی ہے, لباس ان کے زرق برق ہیں پر دل کے اندر خاک آلود ہیں. اوپر تو رنگوں کی بہار ہے, اندر تو ویرانوں کے رانج ہیں, اوپر تو خوشیوں کے سامان ہیں, اندر تو بربادیوں کے گیت ہیں, اوپر سے خوشحال اندر سے بدحال, یہ کیوں ہو رہا ہے, یہ کیوں ہو رہا ہے؟ کہ دل اللہ کی محبت سے خالی ہو چکا ہے. اگر دل میں اللہ کی محبت ہوتی تو قرآن کس کو کہہ رہا ہے, تتجافى جنوبهم عن المضاجع
يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون كانوا قليلا من الليل ما يهجعون ومن أسحارهم يستغفرون. يا قرآن كس کو کہہ رہا ہے؟ يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. يا قرآن جو راتوں کے اٹھنے کے بارے میں کس کو کہہ رہا ہے؟ تجافا جنودهم کہاں گے وہ طلبا جن کے پہلو بستروں سے جدا رہتے ہیں پھر اپنے رب کو پکارتے ہیں امید کرتے کرتے بھی اور ڈرتے ڈرتے بھی میرے اللہ کو پکارتے ہیں. ایک تفسیر اس جگہ پہ میں نے پڑھی تجافا جافا بستروں سے جفا کرتے ہیں اللہ سے وفا کرتے ہیں بستروں کو چھوڑ کے اللہ کی وفائی میں اللہ کے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں. کانو قلیلا من اللیل ما یہجعون. عزیز طلبہ راتوں کو اٹھو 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 یہ ہمارے جتنے بڑے اکابر اکابر یہ راتوں کو اٹھتے تھے. امام محمد رحمۃ اللہ علیہ رات کو گھر سے نکلے ایک بڑھیا نے کسی کو کہا تجھے پتہ ہے کون جا رہا ہے کہ امام محمد جا رہے تھے جو پوری رات نہیں سوتے پوری رات نہیں سوتے. امام محمد جو ہمارے فقہ حنفی کے امام فرماتے ہیں میں تو رات کو سوتا تھا میں تو تہائی رات رات کو جاگتا تھا لیکن میرے دل میں بات پیدا ہوئی جب بستی کے لوگوں کو یہ گمان ہو میرے بارے میں امام محمد پوری رات سوتے نہیں ہیں اور اگر میں آدھی رات تو سوتا ہوں تب سے انہوں نے راتوں کا سونا ہی چھوڑ دیا. اللہ کو منانے کی ضرورت ہے. دین میں محنت کرو ہڈیوں کو پگھلانے والی کتابوں کے پیچھے لگ جاؤ علم سے سیراب ہو جاؤ. علم سے حقیقی سیراب نہیں ہوتا علم کا حق بھی ادا نہیں ہو سکتا یہ تو سمندر ہے. وما اوتیتم من العلم الا قلیلا. لیکن محنت کرو قرآن کریم کی ایک ایک آیت تدبر کرو قرآن کریم کی تفاصیل کو پڑھو سمجھو سمجھاؤ حدیثوں کو منہ پہ زبانی یاد کرو حدیثوں پر محنت کرو نحو صرف پر محنت کرو ان سے اچھے عالم بنو گے پوری دنیا تمہارے سامنے کروں گے انشاءاللہ. محنت سے ہمیں پڑھنا بھی ہے انشاءاللہ اور اللہ سے دعا بھی کرنی ہے وقت ہو چکا ہے محنت بھی ہمیں کرنی ہے اللہ سے دعا بھی کرنی ہے اور مدرسے کے جو نظام ہے ماشاء اللہ اس نظام کرنے میں دخل انداز نہیں کرنی. بچپن سے معلوم پڑتا ہے وقت کا بایزید بنے گا وقت سے معلوم پڑتا ہے وقت کا الیاس بنے گا. بچپن سے استادوں کی ذہن میں یہ بات پیدا ہو جائے وقت کا یہ وقت کا جنید بن سکتا ہے. حضرت مولانا علیہ رحمۃ اللہ جب چھوٹے تھے تو ان کی ماں کہا کرتی تھی بیٹا الیاس تیرے نے صحابہ کی خوشبو محسوس کر رہا ہوں. آخری بات میں کہہ دوں مولانا علی بن ندوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں جب میں گھر میں پیدا ہوا اتنے مفکر اسلام تو میرے گھر میں راتوں کے رونے کا ماحول تھا میرا گھرانا علمی گھرانا تھا. جب رات کا وقت ہوتا تھا تو میری ماں راتوں کو چیختی تھی اللہ کو مناتی تھی. میں اپنی ماں کی رونے سے میں رات کو اٹھ جایا کرتا تھا میں اپنی ماں کی گود میں بیٹھ جایا ماں تو کیوں روتی ہیں تو ماں اللہ سے دعا کرتی ہے اللہ میرا بیٹا چھوٹا ہے میں تجھ سے دعا میرے بیٹے کو تو عالم بنا دے اور پورے عالم کے میرے بیٹے کو قبول فرما دے عالم بنا دے اور عالم کے قبول فرما دے. جب میں ندوہ پڑھنے کا لکھنؤ میں پڑھنے گیا تو میں امام نے پر خط لکھا اور جو کا بیٹا عالمیہ ان کو اکیلے ہو اگر اللہ مجھے اگر 100 بیٹے عطا فرماتا میں اپنے 100 کے 100 بیٹوں کو عالم دین بنتا لیکن تم اکیلے ہو میں اللہ سے دعا کرتی ہوں کہ میرا اللہ تمہارے اندر 100 علماء کی خوبیاں پیدا کرے 100 علماء کا تقویٰ پیدا کرے. مولانا علی میاں رحمۃ اللہ کیا اللہ نے بنایا ہے. ایک مرتبہ مدینہ منورہ میں بیٹھا ہوا تھا مسجد کے بعد شیخ ابو بکر الجزائری کا حلقہ لگتا ہے مدینہ شریف حلقہ لگتا ہے بڑے بڑے عارف علماء ان کے درس بخاری میں بیٹھتے ہیں میں بھی ایک استفادے کی نیت سے بیٹھ گیا. جیسے کہ حضرت کا درس پورا ہوا تو میں کھڑا ہوا میں کہا السلام علیکم یا شیخ میں نے سلام کیا مجھے کہا وعلیکم السلام کہا بنا کہاں سے آئے ہو میں نے کہا من الہند ہندوستان میں کہاں سے میں نے کہا میں گجرات پھر فرمایا شیخ ابو الحسن علی ندوی تعلیم مولانا علیہ کو پہچانتے ہیں میں نے کہا پورا عالم ان کو پہچانتا ہے. جب میں نے ان کو یوں کہا تو وہ مارے خوشی کے اچھل پڑے بڑی عمر ہے اور پورے عالم علماء کے سامنے قدم مولانا علی ندوی کا جو تعارف عربی میں کرایا ہے عرب علماء روتے روتے ان کی آنکھیں اشکبار ہو گئی. یہ پڑھوان پڑھنے کے زمانے کا علم مضبوط تھا. اسی مدرسے میں آپ کو فارغ ہونا ہے اسی مدرسے میں آپ کو پڑھنا ہے جن استاد نے آپ کو بچپن سے بڑا کیا ہے بڑے ہو کر یہاں سے جاؤں گے اللہ آپ سے علم کے چشمے پورے عالم میں جاری کرے گا پھر آپ کو کرنا نصیب ہوگا. زیرالی نے زمرہ فرماد میں علی کو دیکھا رأیت علیاً قد ارخى الليل صدوره وغارت نجومه يميل في محرابه قابلا على لحيته يتململ كتململ السليم يبكي بكاء الحزين. رات کا وقت ہوتا تھا ستارے ڈوب جاتے تھے
اپنی داڑھی کو پکڑ کے وہ اتنے روتے تھے جس طرح سانپ کا ڈسا ہوا انسان ہمارے تکلیف پہ روتا ہے. جبکہ بکار حذیفہ فرماتے آہن آہن ہائے میں کیا کروں ہائے میں کیا کروں من قلت الزاد وبعد السفر وحش الطریق. سفر کا سامان بہت تھوڑا ہے اور سفر تو بہت لمبا ہے. تو محنت کروں گی ان شاء اللہ. اللہ اقبال فرماتے ہیں رحمت اللہ علیہ چمن کے تخت پر بستم سہے گل کا تجمل تھا ہزاروں بلبلوں کی فوج تھی ایک شور کا گل تھا جب آئے دن خزاں کے کچھ نتا جوز خارا گلشن میں بنا تھا با بابا رو رو یہاں گنچا یہاں گل تھا. میرے اور آپ کی حال اس چمن کے مالک کی طرح ہو چکی ہے اس چمن کی طرح جس چمن کے پتے بھی سوکھ چکے ہو چمن کے پھول بھی مرجا گئے ہو پھل بھی کوئی چورا کے لے گیا ہو اور با بابا رو رہا ہے با بابا سو رہا ہے چمن کا مالی سو رہا ہے. ایسا نہ ہو میرے بھائیو گھر والوں نے ہمیں یہاں بھیج دیا ہو ماں باپ کو بڑی تمنا آپ سے ہو اور آپ یہاں سو رہے ہو اور آپ کا علم جا رہا ہے آپ کا وقت پورا ہو رہا نہیں. ہمیں تو محنت کرنی ہے اور اللہ تعالیٰ کو بنانا ہے. اللہ مجھے اور آپ تمام مسلموں کی مسلمہ کو ان تمام باتوں پر عمل کرنے کے اللہ توفیق عطا فرمائے.